السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، چینل میں آپ کو خوش آمدید، ویلکم۔ آپ سے درخواست ہے، ریکویسٹ ہے، چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ پانچواں کلمہ پڑھیں گے، تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، پانچواں کلمہ استغفار، ٹھیک ہے؟ استغفار نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ بعض اس کو کیا پڑھتے ہیں؟ استغفار پڑھتے ہیں۔ استغفار پڑھنا ٹھیک نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ استغفار، ٹھیک ہے؟ کلمہ نمبر فائیو نمبر کلمہ، کلمہ استغفار، رائٹ؟ استغفار معنی توبہ کرنا، استغفر اللہ، ربی من كل ذنب اذنبته عمدا او خطأ سرا أو علانية، أستغفر الله ربي من كل ذنب، أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية، وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب، وستار العيوب، وغفار الذنوب، إلا بالله العلي العظيم. إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب، وغفار الذنوب
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. جزاک اللہ خیرن فار واچنگ، دیکھنے کے لیے شکریہ. یہ ہے پانچواں کلمہ استغفار، اس کو کہتے ہیں کلمہ نمبر 5 ہم نے پڑھ لی، اور نیکسٹ سبق میں انشاءاللہ کلمہ نمبر 6 پڑھیں گے، چھٹا کلمہ رد کفر انشاءاللہ. تو آپ سے ریکویسٹ ہے، درخواست ہے، ہمارے اسلامک چینل ہوم قرآن ٹیچر کو سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے زیادہ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ. اگر آن لائن قرآن پڑھنا چاہتے ہیں تو کسی بھی ٹائم کسی بھی کنٹری سے آپ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں، اینی ٹائم اینی ویئر اراؤنڈ دی ورلڈ یو کین جوائن قرآن کلاسز. جزاک اللہ خیر، سی یو ود دی نیکسٹ لیسن، ڈونٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب ہوم قرآن ٹیچر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.